अलैकुम दोस्तों, इन भी मुनफ़्फ़र में कुछ हमने नवाज शरीफ ने फैसला कर लिया जनाब, ईद के बाद होगा खड़ाक और खड़ाक भी होगा बड़ा ही दमदार किस्म का। नवाज शरीफ साहब की तरफ से हालिया कुछ मुलाकातें जो उन्होंने चंद अपने बहुत ही ज़्यादा काबिल एतमाद साथियों के साथ की हैं जाती उम्रा लाहौर में, इन मुलाकातों में उन्होंने इस बात का इशारा दे दिया है जनाब कि अब बस बहुत हो गया। शहबाज शरीफ ने हुकूमत तो ले ली है मगर इख्तियार नहीं लिया, और इख्तियार के बगैर हुकूमत किसी काम की नहीं। इसका मतलब यह है कि हालिया सियासी पेशरफ्त में नवाज शरीफ साहब की तरफ से नई सियासी मुहिम जोई के लिए न सिर्फ खुद को तैयार करने के अमल का आगाज़ कर लिया है बल्कि इस बात की तरफ भी इशारा दे दिया है कि ईद के बाद असल सियासी खेल शुरू होगा, और इस असल सियासी खेल में नवाज शरीफ साहब खम ठोंक के न सिर्फ मैदान में होंगे बल्कि उन तमाम कुव्वतों को चैलेंज करेंगे जो नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून को दीवार के साथ लगाने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि एक नई सियासी मुहिम का आगाज़ होने जा रहा है, और इस मरतबा वो नई सियासी मुहिम पंजाब से शुरू होगी और मुस्लिम लीग नून उसकी क़यादत करेगी, और नवाज शरीफ साहब उसको लीड करते हुए एक अहम तरीन सियासी रोल को निभाने जा रहे हैं। कैसे और क्यों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल ये भी है कि नवाज शरीफ साहब की मुमकिन स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है। सवाल ये भी है कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त बयानिए की अदम मौजूदगी का शिकार है, और हुकूमत लेने के बाद अब मुस्लिम लीग नून खुद को एक दिफाई मोड में ले जा चुकी है, और उस दिफाई मोड से वापस एक्टिव मोड में लाने के लिए मुस्लिम लीग नून को एक ऐसे बयानिए की जरूरत है जो लोगों को ना सिर्फ अट्रैक्ट कर सके बल्कि मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स के अंदर एक नए जज्बे को और एक नई उमंग को पैदा कर सके। क्या मुस्लिम लीग नून एक ऐसे ताकतवर बयानिए को बना पाएगी, और इसके लिए नवाज शरीफ साहब की मुमकिन तौर पर स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि क्या नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून के साथ इस्टेब्लिशमेंट के तमाम तर रवाबत खत्म हो चुके हैं, और क्या इस्टेब्लिशमेंट मुस्लिम लीग नून को इस नई पॉलिटिकल मुहिम जोई से यानी नवाज शरीफ साहब को इस नई पॉलिटिकल मुहिम जोई से रोकने के लिए शहबाज शरीफ साहब का कंधा इस्तेमाल करेगी या नहीं। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इसके ऊपर आपके साथ बात करते हैं और इन तमाम सवालात का जायजा लेते हैं। अगर आप गौर करें, जो बातें नवाज शरीफ साहब की तरफ से खुद उनके अपने करीबी मुतमदीन के साथ की गई है, उसके अंदर एक नुकता बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है कि शहबाज शरीफ ने हुकूमत तो ले ली है लेकिन इख्तियार नहीं लिया। इसका मतलब यह है कि नवाज शरीफ साहब इस बात को बहुत ही ज्यादा संजीदगी के साथ ले रहे हैं कि इख्तियार हुकूमत में किसी और के पास है। तो क्या इस हुकूमत का इख्तियार इस्टेब्लिशमेंट के पास है, या इस हुकूमत के अंदर ही एक और मुतवाजी हुकूमत कायम हो चुकी है जिसको इस्टेब्लिशमेंट बराह रास्त कंट्रोल कर रही है, और वो मुतवाजी हुकूमत कौन कायम कर रहा है? तो इसके लिए सिर्फ एक ही नाम ज़हन में आता है, और वो नाम है जनाब मोहसिन नकवी साहब का। ये बात अपनी जगह पर बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है कि मुस्लिम लीग नून इस हुकूमत में मोहसिन नकवी साहब की शमूलियत और मोहसिन नकवी साहब के किरदार पर किसी भी सूरत कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है, और ना ही वो शहबाज शरीफ को मोहसिन नकवी के सामने झुकता हुआ देखना चाहते हैं, ना ही वो शहबाज शरीफ को मोहसिन नकवी के सामने एक ऐसी कमज़ोर पोजीशन पर आया देखना चाहते हैं जहां पर शहबाज शरीफ को भी किसी तरह के हुकूमती फैसलों के लिए मोहसिन नकवी की इजाज़त की ज़रूरत हो। और शायद यही वजह है कि पंजाब की तरफ से मरियम नवाज़ की तरफ से नवाज शरीफ के इशारे के ऊपर कुछ अहम तरीन पेशरफ्तें की गई हैं, जिसके तहत पंजाब हुकूमत ने अहम अफसरान की खिदमात वफाक को देने से माजरत कर ली गई है। ज़राए के मुताबिक हुकूमत पंजाब की तरफ से 2 अहम अफसरान को रिलीव करने से माजरत की गई है, और उसमें से एक अफसर DIG ऑपरेशंस लाहौर अली नासिर जैदी साहब हैं, जिनको IG इस्लामाबाद के तौर पर तैनात किया गया था, और इनके लिए जो नाम है वो मोहसिन नकवी साहब की तरफ से तजवीज़ किया गया था। इस्टेब्लिशमेंट ने मोहसिन नकवी साहब की इस फरमाइश को पूरा करने के लिए शहबाज शरीफ साहब को फरमाइश की थी, और शहबाज शरीफ साहब ने उस फरमाइश पर अमल दरामद करते हुए कैबिनेट डिवीजन के जरिए इस अहम तरीन तकर्री का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था। लेकिन उसके बाद नवाज शरीफ साहब हरकत में आए, और नवाज शरीफ साहब के इशारे पर मरियम नवाज साहिबा ने इस अहम तरीन तकर्री के लिए इस अफसर को या इस
افسر کی خدمات کو وفاق کو دینے سے معذرت کر لی، یہ کہتے ہوئے کہ جناب ان کی ابھی پنجاب میں ضرورت ہے اور وفاق کو پنجاب میں تعینات کسی بھی افسر کی خدمات وفاق میں لینے سے پہلے گورنمنٹ آف پنجاب سے پوچھنا چاہیے کہ جناب کیا آپ اس افسر کو ریلیو کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر گورنمنٹ آف پنجاب اس بات پر آمادگی ظاہر کرے کہ جناب ٹھیک ہے آپ اس افسر کی خدمات وفاق میں لے کے جا سکتے ہیں، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، تب بھی اس افسر کی خدمات وفاق کے سپرد کی جا سکیں گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو پہلا ویٹو کیا گیا ہے نواز شریف صاحب کی طرف سے۔ نہ صرف یہ بلکہ محسن نقوی صاحب کے ایک اور قریبی افسر تھے جو جب محسن نقوی صاحب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر کام کر رہے تھے تو یہاں پر وہ کمیونیکیشن اینڈ ورکس ڈپارٹمنٹ میں سیکٹری کے طور پر کام کر رہے تھے، یعنی سیکٹری CNW، سہیل اشرف صاحب۔ سہیل اشرف صاحب کو جناب محسن نقوی صاحب چونکہ ان کو اس وقت ان کے تاج کے اندر کئی پھول لگے ہوئے ہیں تو ان کے پاس اس وقت چیئرمین PCB کی بھی ذمہ داریاں موجود ہیں وزیر داخلہ کے ساتھ ساتھ۔ سہیل اشرف صاحب کو جناب محسن نقوی صاحب PCB میں لے کے جانا چاہتے تھے اور ان کی یہ خواہش تھی کہ سہیل اشرف صاحب کو PCB میں لے جایا جائے اور PCB میں محسن نقوی صاحب کی عدم موجودگی میں یہ جو سیکٹری کمیونیکیشن اینڈ ورکس ہیں سہیل اشرف صاحب یہ وہاں پر خدمات انجام دیں اور محسن نقوی صاحب کی خواہشات کے مطابق کرکٹ بورڈ کو چلایا جائے۔ ان کی اس خواہش کے لیے بھی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی طرف سے فرمائش کی گئی، لیکن یہ دوسرا موقع ہے جہاں پر نواز شریف صاحب کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ کی اس فرمائش کو ویٹو کیا گیا، چیلنج کیا گیا اور یہاں پر بھی انکار کر دیا گیا، اور مریم نواز صاحبہ کی طرف سے ایک خط ہے جو تحریر کیا گیا ہے کیبنٹ ڈویژن کو اور خاص طور پر وزیر اعظم آفس کو، اور اس کے اندر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ جناب اس وقت پنجاب میں بہت ہی ترقیاتی کام جاری ہیں، کچھ اہم پروجیکٹس ہیں جو CNW جن کو جو ہے وہ کمپلیٹ کر رہا ہے، اس موقع پر جو پالیسیز ہیں اس کا تسلسل بھی ضروری ہے اور وہ جو ایڈمنسٹریٹو کنٹرول ہے سیکٹریز کے پاس اس کو قائم رکھنا بھی بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ لہٰذا گورنمنٹ آف پنجاب سیکٹری CNW جناب سہیل اشرف صاحب کی خدمات بھی وفاق کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ دو ٹوک موقع مریم نواز صاحبہ کی طرف سے نواز شریف صاحب کے کہنے کے اوپر وفاق کو بھجوا دیا گیا ہے، اور یہ ایک ویک اپ کال کے طور پر شہباز شریف صاحب کے لیے ایک پیغام بھی ہے کہ جناب ذرا سدھا ہو جا پائی، تو کی کری جا رہے ہیں؟ آخرکار کمر میں ہڈی اللہ تعالیٰ نے اسی لیے دی ہے کہ کسی موقع پر اس ہڈی کا استعمال کیا جائے۔ دوسری جانب یہ جو سیاسی پیش رفت ہو رہی ہے اس کو بھی مسلم لیگ نون بہت ہی زیادہ قریب سے دیکھ رہی ہے، دوربینیں لگائی ہوئی ہیں۔ خاص طور پر تازہ ترین ایک اور جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک سرد موری کی لہر ڈیولپ ہوئی ہے اس وقت جب یہ خبر سامنے آئی کہ کور کمانڈر پشاور کی طرف سے پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور ان کی پوری کابینہ کو کور کمانڈر ہاؤس پشاور میں نہ صرف دعوت دی گئی بلکہ ان کو جو ہے وہ بریفنگز بھی دی گئیں اور وہاں پر ان کے ساتھ کچھ معاملات کو بھی طے کیا گیا، اور مسلم لیگ نون اس ساری صورتحال پر نہ صرف اس کا سنجیدگی کے ساتھ جائزہ لے رہی ہے بلکہ وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ در پردہ کوئی ایک نئی ونڈو آف اپرچونٹی کھولی جا رہی ہے، ایک ایسا راستہ تلاش کیا جا رہا ہے جس کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کو ایک مرتبہ پھر ریلم آف افیئرز میں نہ صرف لایا جا سکے بلکہ مسلم لیگ نون کے اوپر بھی دباؤ بڑھایا جا سکے اور ان سے اپنے من مرضی کے فیصلے کرائے جا سکے۔ نواز شریف صاحب اس صورتحال پر بھی کسی طور پر سنجیدہ نظر نہیں آ رہے، اور اس حوالے سے نواز شریف صاحب نے اپنے اہم ترین قریبی ساتھی جن کے بارے میں نواز شریف صاحب کو اس حد تک یقین ہے کہ یہ ان کے ساتھ ہونے والی بات کسی بھی صورت باہر نہیں کریں گے، اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ عید کے بعد ریگولر بیسس پر ماڈل ٹاؤن کے اندر جا کر بیٹھنے جا رہے ہیں۔ ماڈل ٹاؤن میں وہ نہ صرف وہاں پر ڈیلی بیسس پر بیٹھیں گے بلکہ خود پارٹی کے سرگرم کارکنوں کے ساتھ رابطہ کریں گے، خود ان کو فون کریں گے، خود ان کے ساتھ ملاقات کا ٹائم طے کریں گے، خود ان کو ماڈل ٹاؤن بلائیں گے اور ان کے ساتھ مشاورت کر کے ان کو مستقبل کے لیے تیار کریں گے، کیونکہ اسی مہینے اپریل کے اندر ضمنی انتخابات کا مارکہ بھی سر ہونے جا رہا
رہا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ان ضمنی انتخابات کو اپنے لیے بھی ایک میٹر فار پولیٹیکل پریزنس اس کو سمجھتے ہیں، اور وہ اس سیاسی میدان کو کسی بھی طور پر خالی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ عید کے بعد نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب سے پارٹی صدارت کا عہدہ بھی واپس لینے جا رہے ہیں، اور خود پارٹی صدر کے طور پر کام کرتے ہوئے سیاست اور سیاسی کنٹرول اپنے پاس لینے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب عید کے بعد مختلف جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ ضمنی انتخاب کے حوالے سے انہوں نے کیمپین کرنی ہے، یہاں پر انہوں نے کچھ میڈیا ٹاکس بھی کرنی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ پولیٹیکل جلسوں سے خطاب بھی کرنا ہے، اور اس کے لیے ان کو ایک نیا جو ہے وہ پولیٹیکل نیریٹو چاہیے، ایک ایسا پولیٹیکل نیریٹو چاہیے جو ان کے لیے نئی پولیٹیکل اوپننگز کی بنیاد بن سکے، اور اس کے لیے نواز شریف صاحب کو ایک نئے سیاسی بیانیے کی تشکیل کے لیے کچھ ماحول کو کریٹ کیا جا سکے۔ اور اس کے حوالے سے بتایا یہ جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب نے مستقبل کے بیانیے کے لیے جو چند نکات طے کیے ہیں، اس میں سے یہ نکتہ بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ کیا مسلم لیگ نون کو ریاست بچانے کے جرم کی سزا دی جا رہی ہے، اور یہی وہ بیانیہ ہے جو اس بات کی طرف اشارہ کرے گا کہ مسلم لیگ نون کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات میں نہ صرف دراڑ آ چکی ہے بلکہ اب وہ سیم پیج پہ نہیں۔ کیونکہ اگر آپ اس سوال پر دوبارہ غور کریں جس کے اندر مسلم لیگ نون یہ کہتی ہوئی پائی جا رہی ہے کہ کیا مسلم لیگ نون کو جو ہے ریاست بچانے کے جرم کی سزا دی جا رہی ہے، تو یہ سوال بذات خود اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ نہ صرف اس وقت سیم پیج پر نہیں بلکہ مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بیچ مجھدار میں اکیلے چھوڑ دیا، اور ایک مرتبہ پھر ایک فیلئر کا جو سارے کا سارا بوجھ ہے وہ مسلم لیگ نون پر آئے گا، بالکل ویسے ہی جیسے 16 مہینے کی شہباز شریف صاحب کی حکومت کے دوران اٹھائے جانے والے وہ تمام اقدامات جس کا بوجھ پاکستان کی عوام کو مہنگائی کی صورت میں اٹھانا پڑا، وہ پولیٹیکل ان کی جو کیپٹل ہے اس کی کاسٹ مسلم لیگ نون کو ادا کرنی پڑی، لیکن اس کے باوجود بھی اسٹیبلشمنٹ نے 9 مئی کے واقعات میں ملوث ملزمان کے لیے جو شکنجہ ہے اس کو ٹائٹ نہیں کیا، اور نہ ہی وہ جو ملزمان تھے ان کو سزائیں دلوانے کے لیے کوئی عملی اقدام کیا، جس کے نتیجے میں وہ تمام قوتیں نہ صرف پھر اپنے پیروں پر کھڑی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں بلکہ 9 مئی کے وہ تمام لوگ جن کے بارے میں اسٹیبلشمنٹ کی خود یہ رائے تھی کہ جناب یہ وہ پالیسی ساز ہیں، یہ وہ منصوبہ ساز ہیں، یہ وہ ماسٹر مائنڈز ہیں، یہ وہ سہولت کار ہیں جنہوں نے 9 مئی کے واقعات کو کرایا، اور وہ تمام کے تمام لوگ ایک ایک کر کے اب دوبارہ ہمیں حکومتی عمل میں شریک ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس میں علی امین گنڈا پور ہیں، جن میں حماد اظہر ہیں، جس میں اسلم اقبال ہیں، جس میں اعظم سواتی صاحب ہیں، جس میں شبلی فراز ہیں۔ یہ وہ تمام لوگ ہیں جو ایک ایک کر کے ہمیں دوبارہ سیاسی میدان میں ایکٹیو ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کا یہ سوال اپنی جگہ پر اہمیت کا حامل ہے کہ کیا آپ نے صرف ہمارا کندھا یا ہماری گڈ ول کو ہی استعمال کرنا تھا، اور یہی وہ نقطہ ہے جس کو لے کر اب نواز شریف صاحب اپنی پولیٹیکل کیمپیننگ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، اور وہ یہ کہنے جا رہے ہیں کہ جناب اگر آپ نے ریاست بچانے کی سزا مسلم لیگ نون کو دینی ہے، نواز شریف کو دینی ہے، تو یہ سزا اب جو ہے ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہوگی۔ ہم نے ریاست بچانے کا فریضہ سر انجام دے دیا ہے، اب ہم سیاست بچانے کے لیے میدان عمل میں آئے ہیں۔ اور حالیہ دنوں کے اندر جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، جاوید لطیف ہیں، سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب ہیں، یہ وہ تمام شخصیات ہیں جو حالیہ دنوں میں میڈیا پر آئی ہیں، اور میڈیا پر آ کر انہوں نے نون لیگ اسٹیبلشمنٹ جو سرد موری ہے اس کی طرف اشارہ بھی کیا ہے، اور مسلم لیگ نون کی فیوچر پالیٹکس کی اسٹریٹجی کے جو ہے وہ انہوں نے رونمائی بھی کی ہے، اس کے اشارے بھی دیے ہیں کہ مستقبل میں مسلم لیگ نون کی جو پولیٹیکل حکمت عملی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے۔ اس صورتحال میں وہ سوال بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ مسلم لیگ نون کے ساتھ تمام رابطے ختم کر چکی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ ابھی تک اس طرح کی کوئی سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے نون لیگ کے ساتھ رابطے ختم کیے ہیں۔ البتہ اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کا اندازہ ہے کہ نواز شریف صاحب اس وقت ایک ڈسکمفرٹیبل
फेवरेबल पोजीशन में मौजूद हैं और उनको वो जिसे हम कह सकते हैं ना कंड्यूसिव एनवायरनमेंट वो नहीं मिल रहा, और नवाज शरीफ साहब ये बात को समझ रहे हैं कि उनके साथ हाथ हो गया है, लिहाजा इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी तरफ से जो दरवाजे खिड़कियां हैं वो बंद कर दिए गए हैं, फ़ोन उनके बंद कर दिए गए हैं, फ़ोन अटेंड नहीं किए जा रहे। अलबत्ता शहबाज शरीफ के साथ इस्टेब्लिशमेंट के राब्ते अभी तक मौजूद हैं और शहबाज शरीफ साहब के ज़रिए ही वो ये समझते हैं कि ये एक ऐसी कुंडी है जिसके ज़रिए नवाज शरीफ को काबू में किया जा सकता है या नवाज शरीफ को किसी बात पर कायल किया जा सकता है। अब ये शहबाज शरीफ साहब का इंपॉर्टेंट इम्तहान होगा कि क्या वो इस वक्त भाई का साथ देते हैं या इस्टेब्लिशमेंट का साथ देते हैं। वो भाई के साथ मिलकर भाई की सियासी लेगेसी को बचाते हैं या इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अपने भाई की पॉलिटिकल जो लेगेसी है उसको फटे पर चढ़ा देते हैं, उसको कुर्बान कर देते हैं। क्योंकि इस मामले में जो ब्रिज है वो शहबाज शरीफ है और शहबाज शरीफ साहब का वजन ही इस बात का तयन करेगा कि शहबाज शरीफ साहब को वज़ारत उज़्मा ज़्यादा अजीज़ है या उनको पार्टी पॉलिटिक्स ज़्यादा अजीज़ है। क्योंकि इस मरतबा मुझे ऐसे लगता है कि पंजाब से नई सियासी मुहिम जोई का आगाज़ होगा, नवाज शरीफ साहब उसकी क़यादत करेंगे और मुमकिन तौर पर शायद कुछ इस तरह का इम्कान पैदा हो जाए कि पंजाब से लॉन्ग मार्च निकले, पंजाब हुकूमत जो है वो यहाँ पर मरियम नवाज की हो और नवाज शरीफ साहब लॉन्ग मार्च की क़यादत करते हुए पिंडी जाएँ। क्या सीन बनेगा अगर आप गौर करें। और मुझे ऐसे लग रहा है कि ईद के बाद इस तरह का कुछ माहौल हमें क्रिएट होता हुआ ना सिर्फ नज़र आएगा बल्कि सियासी माहौल में, सियासी मैदान में गर्मा गर्मी भी होगी और नवाज शरीफ साहब मुकम्मल तौर पर खम ठोंक कर मैदान अमल में होंगे और अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को चैलेंज करते हुए नजर आएंगे। बिल्कुल वैसे ही जैसे 90 की दहाई में नवाज शरीफ साहब अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को चैलेंज करते हुए नजर आए थे। अपने ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।